बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने वाले एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबि बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। अस्सलाम वालेकुम। एडवोकेट मोहम्मद आसिफ असलम और आप देख रहे हैं लॉ एजुकेशनल एकेडमी चैनल। पाकिस्तान भर के तमाम लॉ गेट के स्टूडेंट, LLB के स्टूडेंट और यंग लॉयर अगर वो ये चाहते हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल मुफ्त हम उनकी एक एक लाइन की तैयारी करवाएं और उनको A to Z तमाम चीज़ें सिखाएं और वो मुफ्त सीखें, तो हमारे इस चैनल को लॉ एजुकेशनल एकेडमी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का जो बटन है उसको ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको बर वक्त पहुँच सके। और जो वीडियो आप देखें उसके डिस्क्रिप्शन में जाएं, उसमें हमने आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल मुफ्त उसका PDF प्रिंट भी आपको दिया। उस PDF प्रिंट को आप फ्री डाउनलोड भी कर सकते हैं, उसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। और उसके साथ साथ हमने हर वीडियो के अंदर एक टेस्ट रखा हुआ है, उस टेस्ट को आप हल करें और उसको सबमिट करें, जो आपको ये बताएगा कि आपकी कितनी तैयारी है। और जो आपने सवाल गलत किया होगा उस गलत सवाल की निशानदेही भी करेगा और उसका सही जवाब भी बताएगा। हम लॉ गेट में CPC का आज ऑर्डर 6 पढ़ रहे हैं। इसमें है प्लीडिंग जर्नली। प्लीडिंग के मुताबिक कहा गया, प्लीडिंग आपसे लॉ गेट में कह देगा कि जो ऑर्डर 6 है वो सिर्फ प्लेंट के मुतालिक है, दावे के मुतालिक। आप कहेंगे नहीं, बल्कि ये प्लेंट के मुतालिक भी है, दावे के मुतालिक भी है और रिटर्न स्टेटमेंट जवाब दावे के मुतालिक भी है। प्लेंट क्या होता है? प्लेंट कहते हैं कि अगर मेरे साथ कोई मसला चला, कोई फ्रॉड हुआ, तो मैं क्या करूंगा? मैं प्लेंटिफ हूंगा। मैंने ऑर्डर 1 में भी मिसाल यही दी थी, मैं ऑर्डर 6 में भी यही मिसाल दे रहा हूं। मैंने सिटी टाउन में एक प्लाट लिया और वो प्लाट क्या हुआ? फ्रॉड का निकल आया। जब मैं ये उसका दावा दायर करने के लिए अदालत पहुंचा तो मुझे पता चला वहां पर 6 और लोग भी जमा थे जो सिटी टाउन के अंदर प्लाट उन्होंने लिया था, उनका भी फ्रॉड का निकल आया। तो अब हम सबके सब एक पार्टी बन के मुकदमा दायर कर सकते। जो अब हम सबके सब मुकदमा दायर कर रहे हैं ना, हम कहलाएंगे प्लेंटिफ। जब एक होगा तो प्लेंटिफ, अगर एक से ज्यादा होंगे तो प्लेंटिफ्स। जिनके खिलाफ हम दायर करेंगे, जिनका टाउन था, जिन्होंने हमारे साथ फ्रॉड किया, उनको कहेंगे डिफेंडेंट। अगर बहुत ज्यादा हैं तो डिफेंडेंट्स। ये है। अब इसके अंदर कहा गया रूल 1 में प्लीडिंग। प्लीडिंग किसको कहते हैं? आपसे लॉ गेट में कहेगा प्लीडिंग मीन प्लेंट, गलत। आपसे कहेगा प्लीडिंग मीन रिटर्न स्टेटमेंट, गलत। प्लीडिंग का मतलब क्या है? प्लेंट या रिटर्न स्टेटमेंट। प्लीडिंग शेल का लफ्ज बड़ा कीमती है यहां पर, तो प्लीडिंग का जरूर मतलब होगा मीन प्लेंट और रिटर्न स्टेटमेंट, या तो प्लेंट या रिटर्न स्टेटमेंट। प्लीडिंग में दोनों शामिल है। अब हमारे पास रूल 2 है, प्लीडिंग टू स्टेट मटेरियल फैक्ट एंड नॉट एविडेंस। इसमें कहा गया कि जो प्लेंट होती, दावा क्या होता है, उसमें क्या क्या लिखा जाएगा। यानी हमारे पास ऑर्डर 6 में कहा गया आप दावे में क्या क्या लिखेंगे। अब आपसे लॉ गेट में पूछेगा सिर्फ प्लेंट के मुतालिक सिखाया गया, आप कहेंगे नहीं। वो कहेगा सिर्फ रिटर्न स्टेटमेंट के मुतालिक ऑर्डर 6 सिखाता है, आप कहेंगे नहीं, दोनों के मुतालिक सिखाता है। ऑर्डर 6 प्लेंट और रिटर्न स्टेटमेंट दावा और जवाब दावा दोनों को लिखने का तरीका बताता है। इसमें क्या कहा गया रूल 2 में कि आपने प्लेंट में कोई कानून या कोई सबूत या कोई लंबी कहानियां लेके नहीं बैठ जानी। आपने क्या करना है? सिर्फ मटेरियल फैक्ट बताने। अब पहले इसको जरा तसल्ली से देख ले, फिर हम इसको देख लेंगे। आपने क्या करना होता है? आपके साथ जो कहानी बीती, अब मेरे साथ कहानी क्या बीती कि मैंने सिटी टाउन में प्लाट लिया था 1 जनवरी 2001 को। वो प्लाट मेरा फ्रॉड का निकल आया। तो मैंने सिर्फ ये बात करनी कि मैंने 1 जनवरी 2001 को प्लाट लिया था और वो फ्रॉड का निकल आया। ये नहीं कहूंगा कि मेरे पास फला गवाह, उसका नाम ये था, उसकी वल्दी ये थी, मेरे पास फला सबूत है, ये है वो। सबूतों की तफसील नहीं दूंगा, बल्कि क्या कहूंगा कि मटेरियल फैक्ट बताऊंगा। जो मेरी बात होगी, मोटी मोटी बातें बताऊंगा। इतनी सी बात की, और वो बातें किस तरह बताऊंगा? मैं उनको पैराग्राफ की शक्ल में लिखूंगा। 1, 2, 3 कंसेक्टिव नंबर दूंगा। हर एक लाइन, हर एक पैराग्राफ को एक नंबर दूंगा कि मैंने इस तारीख को प्लाट लिया। नंबर 1। नंबर 2 पे क्या लिखा? उसकी मैंने इतनी कीमत अदा की, उसकी रसीदें मेरे पास हैं। लाइन 2 यानी पैराग्राफ 2। पैराग्राफ 3 में क्या लिखूंगा? जब मुझे पता चला कि ये प्लॉट फ्रॉड का है तो मैं उन लोगों के पास गया। पैरा 3। फिर मैंने उनसे कहा तो उन्होंने मेरी कोई दाद रसी नहीं की। इस तरीके से मैं एक एक करके नंबर दूंगा। और अगर मुझे कोई अमाउंट लिखनी पड़ी या कोई चीज लिखनी पड़ी, डेट वाइज लिखूंगा।
اگر میرا واقعہ جو 2000 فار ایگزامپل 1 میں ہوا اس کو پہلے لکھوں گا، جو 2002 میں ہوا اس کو بعد میں لکھوں گا، جو 2003 میں ہوا اس کو اس کے بعد لکھوں گا، یعنی ترتیب سے لکھوں گا، اور میں ہندسوں کی شکل میں لکھوں گا، یعنی فگرز کی شکل میں لکھوں گا، ورڈز کی شکل میں نہیں لکھوں گا. یعنی میں کیا کروں گا، اس کو حسابی گنتی میں لکھوں گا جو 1 2 3 ہوتی ہے. اس میں 2 میں کیا کہا تھا، پلیڈنگ ٹو اسٹیٹ میٹیریل فیکٹ اینڈ ناٹ ایویڈنس. جو پلیڈنگ ہوتی ہے وہ صرف میٹیریل فیکٹ بتاتی ہے، کوئی ثبوت بتانے کی ضرورت نہیں ہے. ایوری پلیڈنگ، یہاں پہ ایوری کا لفظ بڑا قیمتی ہے. آپ سے لا گیٹ میں کہے گا سرٹین پلیڈنگ، آپ کہیں گے غلط، ایوری کا لفظ ٹھیک ہے. ایوری پلیڈنگ شیل کنٹین، شیل کا لفظ بڑا قیمتی ہے. تو آپ سے لا گیٹ میں کہے گا کہ ایوری پلیڈنگ میں کنٹین، میں کا لفظ ڈال دے گا، غلط ہے. تو کیا ایوری کا لفظ ٹھیک ہے اور شیل کا لفظ ٹھیک ہے. ایوری پلیڈنگ شیل کنٹین، ہر پلیڈنگ ضرور بتائے گی، اینڈ کنٹین اونلی، اور صرف بتائے گی یہ اسٹیٹمنٹ، اپنا بیان، ان اے کنسائز فارم، واضح شکل میں، آف دی میٹیریل فیکٹ، جو صرف حقائق کو بتاتا ہو، آن وچ دی پارٹی پلیڈنگ، جس پہ دعویٰ کرنے والی پارٹی ریلائز، انحصار کرتی ہے، فار اس کلیم، اپنے دعوے کے لیے، آر ڈیفینس، اپنے دفاع کے لیے، ایز دی کیس میں بھی، جو بھی کیس ہو. بٹ ناٹ دی ایویڈنس، وہ ثبوتوں کی باتیں نہیں کرے گی، بائی وچ دے آر ٹو بی پروفڈ، جس کو وہ پروف کرے گی جا کے، یعنی جو اس نے پروف کرنا ہے ان ثبوتوں کی باتیں لے کے نہیں بیٹھے گی. اینڈ شیل وین نیسسری، اور جب ضروری ہو تو ضرور، بی ڈیوائڈڈ انٹو پیراگراف، اس کو پیراگراف کی شکل میں لکھے گی. نمبر کنزیکٹیولی، ہر پیراگراف کو خاص نمبر دے گی، یعنی ترتیب سے 1 2 3 4. ڈیٹ اپنی تاریخیں لکھے گی، سمس اپنا کل مجموعہ لکھے گی. اینڈ نمبر شیل بی ایکسپریسڈ ان فگر، اور جو نمبر دے گی فگرز میں دے گی، یعنی وہ ہندسوں میں دے گی، حسابی گنتی میں دے گی، لفظوں میں نہیں لکھے گی. تیسرا، فارم آف پلیڈنگ. تیسرے میں یہ کہا گیا کہ جہاں پہ ضروری ہو، جو پلیڈنگ کے فارم ہوتے ہیں وہ ساتھ اٹیچ کرے گی، یعنی جو فارم لگتے ہیں دعوے کے ساتھ وہ تمام فارم اٹیچ کرے گی. آج کل کچھ عدالتوں میں نہیں لگتے، ورنہ لگتے ہیں. فارم آف پلیڈنگ، دی فارم ان اپینڈکس اے، جو اپینڈکس اے کے اندر جو فارم دیے گئے ہیں. اب یہ اپینڈکس اے کا لفظ بھول نہ جانا، یہاں پہ آپ کو غلط کہہ دے گا اپینڈکس بی، اپینڈکس سی، نہیں، اپینڈکس اے کا لفظ یاد رکھنا ہے. وین ایپلیکیبل، جب وہ ایپلیکیبل ہوں، ایز ویئر دے آر ناٹ ایپلیکیبل، اور جا کہیں وہ ایپلیکیبل نہ ہو، فارم وہ فارم، آف دی لائک کریکٹر، اس طرح کے کریکٹر کے، ایز نیئرلی ایز مے بی، جس حد تک اس طرح کے کو ملتے جلتے، شیل بی یوز فار آل پلیڈنگ، اس طرح کے تمام فارم تمام پلیڈنگ میں استعمال ہوں گے. کیا کہتا ہے، اپینڈکس اے میں جو فارم دیے گئے ہیں وہ پلیڈنگ کے ساتھ لگائیں. اگر اپینڈکس اے کے فارم نہیں لگنے تو اس سے ملتے جلتے کوئی بھی فارم جو آپ کو تجویز کر دیے گئے ہوں وہ آپ کو لگانے پڑیں گے. چوتھا، پارٹیکولر ٹو بی گیون ویئر نیسیسری. یہاں پہ کہا گیا کہ جہاں پر آپ کو ضروری ہو تو اپنی تھوڑی سی تفصیل بھی بتا دیں. صرف یہ نہ کہیں مجھ سے دھوکہ ہوا، مجھ سے غلط بیانی ہوئی، نہیں، دھوکے کی بات بتائیں. کیا دھوکہ ہوا آپ کے ساتھ؟ دیکھو میرا دھوکہ کیا ہوا کہ میں نے سٹی ٹاؤن میں پلاٹ لیا تھا، میں نے 1 جنوری 2001 کو لیا تھا، اور وہ پلاٹ فراڈ کا نکل آیا. مجھے یہ تفصیل تھوڑی سی بتانی پڑے گی، یہ والی بات ہے. ان آل کیسز، آل کا لفظ بڑا قیمتی ہے یہاں پر، کہے گا سرٹین کیسز، غلط. ان آل کیسز ان وچ دی پارٹی پلیڈنگ ریلائز، تمام وہ کیس جس پہ پارٹی پلیڈنگ والی انحصار کرتی ہو. اب یہاں پہ لفظ ہے پلیڈنگ، آپ سے لاگٹ میں یہ لفظ الجھا کے کہہ دے گا پارٹی آف پلینٹ، اوپر بھی لفظ کہہ دے گا پارٹی آف پلینٹ، نہیں، پارٹی آف پلیڈنگ. رول 2 میں بھی پارٹی آف پلیڈنگ کا ذکر ہے، ٹھیک ہے، اور رول 4 میں بھی پارٹی آف پلیڈنگ کا ذکر ہے. تو 2 اور 4 میں پلیڈنگ کا ذکر ہے. پلیڈنگ کا مطلب کیا ہے، پلینٹ بھی اور ریٹن سٹیٹمنٹ بھی، یعنی پلینٹف بھی اور ڈیفینڈنٹ دونوں کے لیے رول ہے یہ. تو ان آل کیسز، تمام کیسوں میں، ان وچ دی پارٹی پلیڈنگ، جو پلیڈنگ والی پارٹی ہے، ریلائز، جو نثار کرتی ہے، ان اینی مس ریپرزینٹیشن، کسی غلط بیانی پر، فراڈ پر، بریچ آف ٹرسٹ، یعنی امانت میں خیانت کے بارے میں ان کا کوئی خائن کر دینا، ولفل ڈیفالٹ، یہ جان بوجھ کے کوئی ڈیفالٹ ہو، انڈیو انفلوئنس، اپنی پوزیشن کا کوئی غلط استعمال ہو. اینڈ ان آل ادر کیسز، تمام دوسرے کیسوں میں، ان وچ پارٹیکولر میں بی نیسیسری، جس میں پارٹیکولر نیسیسری ہو، بیانڈ سچ ایز آر ایگزمپلیفائڈ، ان کے علاوہ جو اوپر بتائے گئے ہیں، ان دی فارم ایفورسیڈ، یا کس شکل میں جو اوپر بتائے گئے پارٹیکولرز، وہ حقائق، ود ڈیٹ اینڈ آئٹمس اف نیسیسری، تاریخ بھی لکھیں اور وہ حوالہ بھی دیں کیا ہے،
shall be stated in the pleading, shall کے لفظ کے ساتھ ضرور بتانے پڑیں گے. تو 4 میں کیا کہا گیا؟ جہاں پر ضروری ہو کہ حقائق بتانے، فراڈ کا معاملہ ہو، مس ریپرزنٹیشن کا ہو، انڈیو انفلوئنس کا ہو، تو آپ کو اس کا احوال دینا ہوگا. تو لا گیٹ میں کیا کہہ دے گا کہ فراڈ کے معاملے میں آپ جس صرف لفظ کہہ دیں گے فراڈ، وہ سفیشینٹ ہے. پہ نہیں، مجھے کچھ پارٹیکولر بتانے ہوں گے. تو لا گیٹ میں کہہ دے کہ ڈیٹ بھی بتانی ہوگی، آپ کے یہاں ڈیٹ بھی بتانی ہوگی. پھر کہے کہ آئٹم بھی بتانے ہوں گے، آپ کے آئٹم بھی بتانے ہوں گے. 5واں فردر اینڈ بیٹر اسٹیٹمنٹ آر پارٹیکولر. فردر اینڈ بیٹر اسٹیٹمنٹ یہ بہت بڑا ٹاپک ہے، میں آپ کو سکیڑ کے صرف 2-3 لائنوں میں بتا رہا ہوں. جب ایسا ہو کہ مقدمہ کھل کر کوئی بات نہ بتاتا ہو، تب عدالت کیا کر سکتی ہے؟ بات تو بتاتا ہو مگر ابھی مبہم سی بات ہو، تو کورٹ کیا کر سکتی ہے؟ یہ کہہ سکتی ہے کہ آپ بات کو کھل کر بتائیں، بیٹر اسٹیٹمنٹ لے کر آئیں، اچھی کوئی وجوہات لے کر آئیں، اچھی کوئی بات لے کر آئیں. یہ کہہ سکتی ہے، کورٹ کر سکتی ہے. تو فردر اینڈ بیٹر اسٹیٹمنٹ آر پارٹیکولر. فردر اینڈ بیٹر اسٹیٹمنٹ کوئی مزید یا اچھی اسٹیٹمنٹ اور پارٹیکولر یا کچھ حقائق. میں نے آپ سے بار بار کہا ہر لیکچر میں کہ میں جو ترجمہ بولتا ہوں ہو سکتا ہے کہ وہ ڈکشنری میں اس کا وجود بھی نہ ہو، کیونکہ میرا کام یہاں پہ کوئی کمپٹیشن میں بیٹھ کر یہ مقابلہ لگانا نہیں ہے کہ میں ہو بہو وہ ترجمہ کر رہا ہوں. میرا کام ہے بچے کو وہ لفظ بول کے بتا دینا تاکہ اس کو کنسیپٹ کلیئر ہو جائے. تو میں جس وقت کوئی لفظ بولوں گا تو وہ بولوں گا جو آسان ترین ہوگا اس وقت، اس لائن کے اس لفظ پہ جو ٹھیک بیٹھے گا. یا ایسا ہوگا کہ جو میں وہ لفظ کے مجھے پتا کہ یہ والا لفظ سے بچہ زیادہ سمجھ جائے گا تو میں وہ والا لفظ بولوں گا. تو اس لیے میں ہر لیکچر میں کہتا ہوں کبھی بچہ کنفیوز ہوگا یہ تو لفظ ہم نے سنے ہی نہیں. یہ فردر اینڈ بیٹر اسٹیٹمنٹ ایک مزید یا کوئی اچھی اسٹیٹمنٹ آف اے نیچر، کسی بھی طرح کی، آف دی کلیم جو آپ دعویٰ کر رہے ہوں، اور ڈیفینس یا اپنا دفاع کر رہے ہوں، اور فردر اینڈ بیٹر پارٹیکولر یا مزید یا کوئی اچھے حقائق آف اینی میٹر، کسی میٹر کے اسٹیٹڈ جو بیان کیے تھے، ان اینی پلیڈنگ کسی پلیڈنگ میں، میں ان آل کیسز، میں کا لفظ ہے اگر چاہیں تو ان آل کیسز تمام کیسوں میں، بی آرڈرڈ آپ کو حکم دیا جا سکتا ہے اپون سچ ٹرم ان شرائط کی بنیاد پر، ایز ٹو کاسٹ یا پھر آپ کے کاسٹ کے ساتھ، اینڈ ادر وائز یا بغیر کاسٹ کے، ایز مے بی جسٹ جیسا کہ عدالت مناسب سمجھے. آپ سے عدالت کیا کہہ سکتی ہے؟ آپ کو کاسٹ کے ساتھ بھی کہہ سکتی ہے، بغیر کاسٹ کے ساتھ بھی کہہ سکتی ہے کہ آپ کیا کریں، جرمانے کے ساتھ بھی، بغیر جرمانے کے ساتھ بھی. کیا کہہ سکتی ہے کہ آپ اس سے بیٹر اسٹیٹمنٹ لے کر آئیں. آپ کو آرڈر دے سکتی ہے. مے کا لفظ ہے، شیل نہیں ہے، چاہے تو. آگے ہے 6 کنڈیشن پریسیڈنٹ. 6 میں یہ کہا گیا کہ ایک کنٹیکٹ کرتے وقت جو آپس میں شرائط طے ہوتی ہیں ان کو کنڈیشن پریسیڈنٹ کہتے ہیں. اس میں یہ کہا گیا کہ آپ کو اپنی بات تو بتانی پڑے گی نا. مثال کے طور کے اوپر میں نے ایک بندے سے 10 لاکھ کا پلاٹ لیا، میں نے اس کو 10 لاکھ روپے میں سے 9 لاکھ پے کر دیا، 1 لاکھ رہتا ہے، اور اس نے کہا کہ میں 30 جنوری کو جو ہے میں آپ کو کے حق میں بیان دے دوں گا. جب 30 جنوری آئی تو اس نے میرے حق کے اندر بیان نہیں دیا. اب کنڈیشن پریسیڈنٹ کیا ہوگی کہ میں عدالت میں جاؤں گا اور میں اپنی طرف سے اپنی بات بتاؤں گا کہ جج صاحب میں نے 9 لاکھ روپے دے دیا، میرے ہاتھ میں بھی 1 لاکھ ہے، میں اپنی ڈیوٹی پوری نبھا چکا. اب یہ بندہ اپنی ڈیوٹی نہیں نبھا رہا، اس کو کہتے کنڈیشن پریسیڈنٹ، کہ اپنے حصے کی ڈیوٹی کلیئر کر دو کہ تم نے کیا کیا ہے، اور اس کے ذمے کی ڈیوٹی بتا دو کہ اس نے کیا کرنا ہے. اس کو کنڈیشن پریسیڈنٹ کرتے سمپل ورڈنگ میں. کنڈیشن پریسیڈنٹ اینی کنڈیشن پریسیڈنٹ کوئی بھی کنڈیشن جو ضروری ہو دی پرفارمنس اور اکرنس، کسی پرفارمنس کی یا کسی اکرنس کی، وقوع کی، آف وچ از انٹینڈیڈ ٹو بی کنٹیسٹڈ، جس کو آپ انٹینڈیڈ، جس کو آپ چاہتے ہوں، ٹو بی کنٹیسٹڈ، جس کے بارے میں مقدمہ لڑے، شیل بی ڈسٹنکٹلی، بالکل واضح طور پر اسپیسیفائڈ آپ بیان کر دیں گے ان ہز پلیڈنگ، اپنی پلیڈنگ میں، بائی دی پلینٹف اور ڈیفینڈڈ، پلینٹف بھی اور ڈیفینڈڈ بھی، ایز دی کیس میں بھی، کوئی بھی ان میں سے دونوں ہو سکتا ہے، اینڈ سبجیکٹ دیئر ٹو، اس کے متعلق ایورمنٹ آف دی پرفارمنس، اس کی ایورمنٹ، اس کے متنازع، اس سے ہٹ کر، اور اکرنس یا کوئی اس کی اکرنس آف آل کنڈیشن پریسیڈنٹ، یا کوئی دوسری کنڈیشن پریسیڈنٹ نیسیسری جو ضروری ہو، آف دی کیس، اس کیس کے بارے میں، آف دی پلینٹف، پلینٹف ہو یا ڈیفینڈڈ ہو، شیل بی امپلائڈ ان ہز پلیڈنگ،
जो उसके मुकदमे के अंदर बताई गई है। सिंपल सी बात है, उलझा कर दी गई है। हर बंदे को अपनी ड्यूटी बतानी पड़ेगी कि जो उस मामले की ड्यूटी थी वो किसने किस हद तक निभाई है, ये बताना पड़ेगा। सिंपल सी बात है। तो लागैट में आपसे पूछ लेगा कि जो ऑर्डर 6 रूल 6 है, इसमें सिर्फ और सिर्फ जो प्लेंटिफ है उसको अपनी बतानी पड़ती है कि कंडीशन प्रेसिडेंट, आपके नहीं। प्लेंटिफ भी बता सकता है, डिफेंडेंट भी बता सकता है। डिपार्चर 6-7, वो कहता है अगर आपको किसी प्लेंट के अंदर कोई तरमीम करनी हो, चेंजेस करनी हो, तो आप सिर्फ अमेंडमेंट के जरिए कर सकते हैं। ये नहीं कि जिस टाइम आपका दिल चाहे आप अपना दावा तब्दील करना शुरू कर दें, ऐसा नहीं। अदालत की इजाजत लेकर फिर आप कर सकते हैं बाय अमेंडमेंट। तो लागैट में क्या कहेगा, आप किसी भी स्टेज पर अपनी मर्जी से मुकदमे के अंदर क्या कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं। नहीं, अमेंडमेंट कर सकता हूं अदालत की इजाजत से। नो प्लीडिंग शेल, कोई भी प्लीडिंग में क्या आ गया, दावा भी जवाब दावा भी नहीं, प्लेंट भी और रिटन स्टेटमेंट भी, एक्सेप्ट बाय वे ऑफ अमेंडमेंट, मां सिवाय अमेंडमेंट के जरिए राइज एनी न्यू ग्राउंड, कोई नया ग्राउंड मिल गया हो, ऑफ क्लेम, दावे का, और कंटेन्स एनी एलिगेशन, या कोई किसी तरह का इल्जाम हो, एलिगेशन हो, ऑफ फैक्ट, हकीकत की, इनकंसिस्टेंट, जो मुखालफत में हो, मुख्तलिफ हो, विद द प्रीवियस प्लीडिंग, पहले वाली प्लीडिंग से, ऑफ द पार्टी की प्लीडिंग द सेम, वो उसके अंदर हम दाखिल कर सकते हैं। सिंपल सी वर्डिंग में आपसे लागैट में कहेगा, अगर एक मुकदमे में कोई नई बात, कोई नया ग्राउंड जाहिर हो जाए तो पार्टी उसको किसी भी वक्त उसको चेंज कर सकती है विदाउट परमिशन ऑफ कोर्ट। आप कहेंगे गलत। अगर कोई नया हकायक मुकदमे में सामने आएगा तो पार्टी क्या करेगी, कोर्ट की परमिशन से बाय अमेंडमेंट के जरिए से उसको चेंज कर सकती है। ये नहीं कि अपनी मर्जी से जिस टाइम चाहे वो चेंज कर दे, ऐसा नहीं कर सकती। 8वां, डिनायल ऑफ कंट्रैक्ट का डिनायल करना। इसमें ये बात की गई, जब दो बंदे आपस में कंट्रैक्ट करते हैं और उनमें से एक ये कहता है कि ये बात झूठी, मैं नहीं मानता, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि वो कंट्रैक्ट के कानून को गलत करार दे रहा है, बल्कि वो उस कंट्रैक्ट के हकायक को गलत करार दे रहा होता है। वो उस कंट्रैक्ट के कानून को, लीगैलिटी को वो इलीगल नहीं कह रहा, बल्कि उस वकूए को झुठला रहा है कि ये कंट्रैक्ट तो कानूनी है, मगर ये जो वकूआ है, जो ये साबित कर रहा है, ये बंदा झूठा है, ये कहना चाहता है। डिनायल ऑफ कंट्रैक्ट, यानी हम रूल 8 पढ़ रहे हैं। वेयर ए कंट्रैक्ट इज एलिज, जब किसी कंट्रैक्ट, कोई मुआहदा जिसके पे इल्जाम लगाया गया हो, इन एनी प्लीडिंग, किसी भी प्लीडिंग में, ए बेयर डिनायल ऑफ द सेम बाय द अपोजिट पार्टी, सिर्फ वहां पर जो दूसरी पार्टी का सिर्फ जो डिनायल होता है अपोजिट पार्टी का, शैल बी कंस्ट्रक्टेड ओनली एज ए डिनायल, वो सिर्फ क्या माना जाएगा कि वो सिर्फ इनकार कर रहा है इन फैक्ट ऑफ द एक्सप्रेस कंट्रैक्ट, इजहार के जरिए से उस कंट्रैक्ट के एलिज जिस पे इल्जाम लगाया गया, जो मुतनाजा है, आर ऑफ द मैटर, जब उस मामले के मुतालिक, ऑफ फैक्ट, जो उसके वकूए की है, फ्रॉम विच द सेम में बी इम्प्लाइड, जो उसके अंदर छुपी हुई है, एंड नॉट एज ए डिनायल ऑफ द लीगैलिटी, उसकी लीगैलिटी को, कानून को चैलेंज नहीं कर रहा, और सफिशिएंसी इन लॉ, या कानून में कोई कमी नहीं ढूंढ रहा, ऑफ सच कंट्रैक्ट, इस कंट्रैक्ट के। यानी जब भी कोई शख्स किसी कंट्रैक्ट को झुटलाता है तो उसका मतलब क्या होता है, वो कंट्रैक्ट के फैक्ट को झुटला रहा है, उसकी लीगैलिटी को नहीं झुटला रहा होता। 9वां, इफेक्ट ऑफ डॉक्यूमेंट टू बी टेस्टेड। इसमें यह कहा गया कि आप सिर्फ इतनी बात कहेंगे, ज्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं कहेंगे रीडिंग के अंदर, सिर्फ उतनी बात बताएंगे कि जो आपकी बात को इफेक्ट दे दे, यानी आपकी बात को मुख्तसर और जामिया बता दे, इतनी सी बात आप उसमें करेंगे रीडिंग में। वेयर द कंटेंट्स, नो पढ़ रहे हम, इफेक्ट ऑफ डॉक्यूमेंट टू बी स्टेटेड, डॉक्यूमेंट का इफेक्ट जो हमें बताना है। वेयर द कंटेंट्स ऑफ द डॉक्यूमेंट, जब डॉक्यूमेंट का कंटेंट कहते हैं उसका मवाद, यानी अंदर हमने लिखा क्या, मतन। वेयर द कंटेंट ऑफ एनी डॉक्यूमेंट, जब किसी भी डॉक्यूमेंट का कंटेंट और मटेरियल, किसी भी कंट्रैक्ट का मवाद, अंदर की लिखी हुई तहरीर अगर आपका असल मुद्दा हो, इट शैल बी सफिशिएंट, ये काफी होगा, इन एनी प्लीडिंग, किसी प्लीडिंग में, टू स्टेट द इफेक्ट, कि सिर्फ एक हद तक उसका बताएं, देयर ऑफ एज ब्रीफली एज पॉसिबल, उतना मुख्तसर बताकर जितना बताया जा सकता हो, विदाउट सेटिंग आउट द होल और एनी पार्ट देयर ऑफ,
पूरी कोई मुकम्मल बातें ना बताना शुरू कर दे। अनलेस द प्रेसी वर्ड ऑफ द डॉक्यूमेंट, जब तक कि उस डॉक्यूमेंट के वाज़िया लफ्ज और एनी पार्ट देयर ऑफ आर मटेरियल, या उसका कोई मटेरियल कीमती हो। दोबारा इसको समझें। 9 में ये कहा गया जब तक कि आपके कंट्रैक्ट का, आपकी कोई दावे की कोई एक एक लाइन अगर जब तक आपको बताने को ना कहा गया हो, आपने मुख्तसर सी बात कर दी है। अगर जज साहब ये कह दें कि हाँ इसकी एक एक बात की, एक एक लाइन की वजाहत करो, तब तो आपको पूरी लिखनी पड़ेगी। 10वां मैलिस नॉलेज, इसमें भी ये बात की गई कि अगर आपने किसी को ये बताना है कि अगर बंदे ने मेरे साथ फ्रॉड किया, या उसको मुझसे दुश्मनी थी, या उसको इस चीज का नॉलेज था, तो आपको सिर्फ ब्रीफली बताना होगा, उसकी लंबी चौड़ी तफसीलें नहीं बताएंगे। ये वाली बात की गई। मेलिस और नॉलेज, वेनेवर, जब कभी इट इज मटीरियल, जब भी मैं लफ्ज कानून में मटीरियल बोलूंगा, उसका मकसद क्या होता है कि वो वाला मामला जरूरी ना हो। मटीरियल का मतलब होता है कानून में वो वाला मामला जब तक जरूरी ना हो। तो वेनेवर इट इज मटीरियल टू द एलिज, जब तक वो मामला जो मुतनाज़ा है जरूरी ना हो। मेलिस, आपकी कोई दुश्मनी, फ्रॉडुलेंट इंटेंशन, आपका कोई फ्रॉड की आपकी कोई इरादा, नॉलेज या आपका कोई इल्म, और अदर कंडीशन, ये कोई दूसरी कंडीशन ऑफ द माइंड, आपके जहन की, ऑफ एनी पर्सन, किसी शख्स की, इट शैल बी सफिशिएंट, इतना काफी है टू एलिज द सेम, कि आप सिर्फ वाजिया बता दें एज ए फैक्ट, सिर्फ हकीकत को, विदाउट सेटिंग आउट द सर्कमस्टांसेस, बगैर हालात की तफसील बताने के, फ्रॉम विच द सेम इज टू बी इन्फेरेड, जिससे हमने ये नतीजा अक्स किया है। इन्फेरेड, नतीजा अक्स करना। यानी क्या कहा गया, जब तक कि जज साहब खुद ना कहें कि आप पूरी तफसील बताओ, तब तक आपने क्या करना है। अगर आपके साथ कोई फ्रॉड हुआ, कोई मेलिस है, किसी को कोई दुश्मनी है, या किसी को किसी चीज का इल्म था, तो आप क्या करें, उतनी बात बताएंगे जितनी के जरूरी हो। 11वां नोटिस, वेयर इट इज मटेरियल टू एलिज नोटिस, जब आपका मटेरियल, फिर मैंने वही लफ्ज़ अभी थोड़ी देर पहले बताया, वेयर एवर, जहां कहीं भी, इट इज मटेरियल, जब तक जरूरी ना हो, टू एलिज नोटिस, कि आपने जो इल्जाम लगाया हुआ नोटिस हो, एनी पर्सन ऑफ एनी फैक्ट, कोई भी शख्स किसी भी हकायक का, मैटर और थिंग, वो कोई चीज हो या कोई अशिया हो, इट शैल बी सफिशिएंट टू एलिज, इतना काफी होगा कि वो इल्जाम लगा दे, बता दे, सच नोटिस, उस नोटिस के बारे में, एज ए फैक्ट के वो पहुंचा था। अनलेस द फॉर्म, जब तक कि उसके फॉर्म को, उसकी शक्ल को, और प्रेसिस टर्म या उसकी मुकम्मल टर्म को, ऑफ सच नोटिस, उस नोटिस के, आर द सर्कमस्टेंसेस, या हालात को, फ्रॉम विच सच नोटिस इज टू बी इन्फेरेड, कि हमने ये नोटिस कहां से हासिल किया, आर मटेरियल, जब तक वो मटेरियल ना हो। 9 में, 10 में और 11 में एक ही तरह की बात की। मटेरियल का लफ्ज पहले समझ लें। जब तक आपकी लिखाई का, मैं सादे से लफ्जों में बता रहा हूं, जब तक आपकी लिखाई का एक एक लफ्ज खुद अदालत ना कहे कि आप इसको बताएं, मटेरियल का मतलब होता है खुद अदालत ना कहे कि आप बताएं, तब तक आपको उसकी एक एक लाइन की, एक एक हालात की, एक एक वाक्य की तफसील बताने की जरूरत नहीं होती। आप मोटी सी बात कर दें कि इस बंदे ने मेरे साथ फ्रॉड किया था, इस डेट को किया था, बस। हाँ, जब मटेरियल में आ जाए, अदालत कहे कि नहीं, आपको तफसील बताना मटेरियल है, कि आप तफसील बताएं किस तरह फ्रॉड हुआ था, आप कहाँ थे, ये कहाँ था, किस वाक्य से हुआ, किस दिन हुआ, कौन सी गाड़ी में बैठे थे, किसके घर में गए थे। जब ये वाला वाक्य आ जाए तो उसको कहते हैं मटेरियल, कि जब तक वो मामला मुकम्मल तौर के ऊपर मुकम्मल ना हो जाए, वाजिया ना हो जाए, यानी वो मामला जरूरी ना हो जाए, उसको मटेरियल कहते हैं। तो 9 से 11 तक क्या कहा गया, जब तक अदालत खुद तफसील ना पूछे, आपको तफसील बताने की जरूरत नहीं होती। 12वां, इंप्लॉयड कंट्रैक्ट और रिलेशन, छुपा हुआ कंट्रैक्ट या कोई ताल्लुक। वेयर एवर एनी कंट्रैक्ट, जहां पर भी कोई कंट्रैक्ट, और एनी रिलेशन, या कोई ताल्लुक, बिटवीन एनी पर्सन, किसी भी शख्स के दरमियान, इज टू बी इम्प्लॉयड फ्रॉम ए सीरीज ऑफ लेटर, वो छुपा हुआ हो किसी सीरीज ऑफ लेटर से, और कन्वर्सेशन या गुफ्तगू से। पहले समझ लें, इसमें यह कहा गया कि मैंने एक प्लाट एक अपने दोस्त का लेना है, उसका प्लाट इंग्लैंड में है, मैं पाकिस्तान में हूं, मैंने पाकिस्तान से खत नंबर 1 लिखा
کہ میں تمہارا پلاٹ لینا چاہتا ہوں، میں نے سنا ہے کہ تم اپنا پلاٹ بیچ رہے ہو۔ اس نے مجھے خط A کا جواب دیا کہ ہاں میں اس کو بیچنا چاہتا ہوں، اس کی قیمت میں 1 کروڑ روپے مانگ رہا ہوں۔ میں نے اس کو آگے لکھا نہیں میں تو 80 لاکھ روپے دوں گا، اگر آپ کو لینے ہیں تو مجھے بتا دیں۔ اس نے مجھے خط اس کا جواب دیا B کا کہ میں تو اس کے آخر 95 لاکھ دوں گا۔ میں نے آگے لکھا کہ نہ 95 نہ 1 کروڑ، میں تو 90 لاکھ دوں گا۔ اس نے اس کا جواب دیا کہ ہاں میں آپ سے سودا ڈن کرتا ہوں۔ تو ہماری یہ سیریز آف لیٹر یعنی کنٹریکٹ کی سیریز ہوئی۔ تو ایسے معاملے کے اندر ہمیں صرف اس کا حوالہ دینا ہے کہ ہاں یہ ہوا ہے۔ اس کے متعلق آ گیا کہ کئی مرتبہ معاملہ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ جو سیریز آف لیٹر کے ذریعے سے، کنورسیشن کے ذریعے سے، کاؤنٹر کنورشن کے ذریعے سے ہو رہا ہوتا ہے، اس کے متعلق ہے۔ ویئر ایور جہاں کہیں پہ اینی کنٹریکٹ کوئی معاہدہ اور اینی ریلیشن یا کوئی تعلق بٹوین اینی پرسن کسی بھی لوگوں کے درمیان از ٹو بی امپلائڈ، وہ اس حد کے اندر یعنی دبے لفظوں میں ہے فرام اے سیریز آف لیٹر کہ وہ ایک خطوں کی سیریز کے ذریعے چلا ہے، اور کنورسیشن یہ گفتگو کے ذریعے چلا ہے، اور ادروائز فرام اے نمبر آف سرکمسٹانسز یا کسی دوسرے حالات کی وجہ سے، بہت سے حالاتوں کی وجہ سے چلا ہے۔ It shall be sufficient، اتنا کافی ہوگا to allege such contract کہ ہم صرف اس کنٹریکٹ کے بارے میں بتائیں اور ریلیشن اس تعلق کو بتائیں ایز اے فیکٹ کہ یہی حقیقت تھی، اینڈ ٹو ریفر جنرلی ٹو سچ لیٹر، اور عام طور پر ان خطوں کو اٹھا کر دے دیں۔ یہ نہیں اس کی تفصیلیں بتائیں، میں نے پہلا خط یہ لکھا تھا، دوسرا بس کیا لکھیں، اس نے کہا تھا 1 کروڑ کا، آخر میں سودا کیا ڈن ہوا کہ ہم نے 90 لاکھ کا سودا ڈن ہوا۔ یہ سارے خط ہیں، یہ دیکھ لیں۔ اب ایک ایک خط کی تفصیل بتانے نہیں بیٹھ جائیں گے، بس یہ بات اس میں کی گئی۔ ٹو سچ لیٹر، اس لیٹر کا کنورسیشن یا ان کنورسیشن کا گفتگو کا، اور سرکمسٹانسز یا ان حالاتوں کو ہم نہیں بتائیں گے، وداؤٹ سیٹنگ دیم آؤٹ ان ڈیٹیل، ان کو ڈیٹیل ان کے بتانے نہیں بیٹھ جائیں گے۔ اینڈ اف ان سچ اے کیس، اگر ایسے کیسوں میں دی پرسن سو پلیڈنگ، جو شخص دعویٰ کر رہا ہے، ڈیزائر خواہش رکھتا ہو، ٹو ریلائی ان دی آلٹرنیٹو اپون، کہ ان میں سے ایک کے بعد ایک کو لے کے مور کنٹریکٹ، زیادہ کنٹریکٹ اور ریلیشن یا ریلیشن دین ون، ایک کی بجائے، ایز ٹو امپلائڈ فرام سچ سرکمسٹانسز، جو دبے ہوئے ہو ان حالات میں، ہی میں اسٹیٹ دی سیم ان دی آلٹرنیٹو، وہ اس کا متبادل بھی دے سکتا ہے۔ سیدھی سی بات کی گئی، جہاں پہ سیریز آف کنٹریکٹ کے ذریعے، سیریز آف کنورسیشن کے ذریعے سے، سیریز آف فیکٹ کے ذریعے سے کوئی بات چلی ہو، جب تک عدالت خود نہ کہے، آپ نے اس کی صرف حوالہ دینا ہوتا، جنرلی تفصیلیں لے کے نہیں بیٹھ جانا ہوتا۔ سب میں یہ باتیں کی جا رہی ہیں۔ پریزمپشن آف لا، قانون قیاس، یعنی قانون کیا سوچ کر بیٹھ جائے گا۔ نیدر پارٹی نیڈ ان اینی پلیڈنگ، کسی بھی پارٹی کو ضرورت نہیں ہے کسی پلیڈنگ میں، ایلیج اینی میٹر کے کسی معاملے کے اوپر وہ الزام لگائے آف فیکٹ، حقیقت کے بارے میں، وچ دی لا پرزیوم، کہ جو قانون یہ سوچے ان ہز فیور، کس کے فیور میں ہے، اور ایز ٹو وچ دی برڈن آف پروف لائز اپان دی ادر پارٹی، یہ کسی دوسرے شخص کے اوپر برڈن نہ ڈالے۔ یعنی یہ نہیں، اس میں یہ کہا گیا آپ نے وہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ قانون کے سامنے معصوم بچے بن کے بیٹھ جائیں، مظلوم بن کے بیٹھ جائیں، کہ میں اپنی ساری دکھی داستان قانون کو بتا دوں تاکہ قانون جو ہے وہ مجھ پہ ترس کھانا شروع کر دے، یا دوسرے بندے پہ سارا وزن ڈال دوں، اس پہ برڈن آف پروف ڈال دوں۔ اس طرح کی باتوں سے پرہیز کریں گے آپ، یہ باتیں کی گئی۔ دوبارہ اس کو دیکھ لیں، پریزمپشن آف لا، نیدر پارٹی، کوئی بھی پارٹی، نیڈ ان اینی پلیڈنگ، کسی بھی پلیڈنگ کے اندر، ایلیج اینی میٹر، کسی بھی میٹر کے اوپر جو الزام لگائے فیکٹ، حقیقت کے، وچ دی لا پرزیوم، کہ جو لا پرزیوم کرتا ہو ان ہز فیور، کہ اس کی حمایت میں چلا جائے، یعنی ایسی بات نہ کرو کہ لا میری حمایت میں چلا جائے، اور ایز ٹو وچ، یا کوئی دی برڈن آف پروف لائز اپان دی ادر سائڈ، یا آپ کو اپنا بار ثبوت دوسرے پہ ڈال دیں، unless same the first being specially denied، جب تک کہ دوسرا اس سے واضح طور پر ڈینائڈ نہ کرے۔ ایگزامپل، consideration for a bill of exchange، یہ تو صرف ایسی بات لکھی ہے، بس یہاں تک آپ دیکھیں، یعنی صرف یہ بات کی گئی کہ آپ نے جب جان بوجھ کر قانون کے سامنے مظلوم بن کر نہیں بیٹھنا، دوسرے پہ جان بوجھ کے الزام نہیں لگانے، سیدھی سی بات کرنے، جو حق ہے وہ بتانا۔ 14، پلیڈنگ ٹو بی سائنڈ، جو آپ، یہ والا جو ہے یہ بڑا قیمتی ہے۔ لا گیٹ میں پوچھا کہ جو پلیڈنگ ہوتی ہے کہ وہ سائن کرنا ضروری ہوتا ہے آپ کے لیے؟ ہاں،
प्लीडिंग टू बी साइन, जो प्लीडिंग है उसको हम साइन करेंगे। एवरी प्लीडिंग शेल बी साइन, हर प्लीडिंग को, हर दावे को हम साइन करेंगे। प्लीडिंग का लफ्ज है, बार बार कह रहा हूं, पूरे के पूरे अभी तक जो हमने पढ़ा है ऑर्डर 6 में, अभी तक लफ्ज प्लीडिंग इस्तेमाल हुआ है, यानी दावा भी और जवाब दावा भी, प्लेंट भी और रिटर्न स्टेटमेंट भी, दोनों इस्तेमाल हुए। एवरी प्लीडिंग शेल बी साइन, हर प्लीडिंग को आप साइन करेंगे बाय दी पार्टी, पार्टी के जरिए से, एंड हिज प्लेडर, और उसका वकील भी करेगा। एंड का लफ्ज है, अगर आपसे ला गया पूछ देगा हिज द पार्टी आर प्लेडर, नहीं, एंड का लफ्ज है, एंड हिज प्लेडर और प्लेडर इफ एनी, अगर है तो। प्रोवाइडेड दैट, ये बात की गई, वेयर ए पार्टी प्लीडिंग इज बाय रीजन ऑफ एब्सेंस, अगर कोई ऐसा है कि पार्टी नहीं आती, किसी रीजन की वजह से मौजूद नहीं है, आर फॉर अदर गुड कॉज, या कोई दूसरी माकूल वजह बता दे, अनएबल टू साइन द प्लीडिंग, कि मैं प्लीडिंग के ऊपर साइन नहीं कर सकता, इट मे बी साइन, तो उसकी जगह पे कौन साइन कर सकता है, बाय एनी पर्सन, कोई भी शख्स, ड्यूली अथोराइज, जिसको उसने अथॉरिटी दे दी हो, बाय हिम, उसके जरिए से, टू साइन, तो वो शख्स साइन करेगा, द सेम, इसको, आर टू सू और डिफेंड ऑन हिज बिहाफ, तो वो वाला मुकदमा दाखिल करेगा या उसका दिफा करेगा। यानी ये कहा गया पार्टी को खुद ही मुकदमे पे साइन अपनी प्लेंट के ऊपर साइन करने पड़ते हैं और रिटर्न स्टेटमेंट पे साइन करने पड़ते हैं। हाँ, कोई ऐसी माकूल वजह हो तो वो बताएगा मैं क्यों साइन नहीं कर रहा, तब वो दूसरा शख्स उसकी जगह पे साइन करेगा, और वकील अगर किया है तो वकील भी साइन करेगा। 15, अभी तक जो ऊपर से चल रहा था, हमने जो पढ़ा कि एक एक पैराग्राफ हमने लिखा, पैराग्राफ एक में एक बात, दूसरे में दूसरी, तीसरी, अब हम नंबर वाइज पैराग्राफ को क्या कहेंगे, वेरीफाई करेंगे कि पैराग्राफ 1 से लेकर 4 तक मेरे नॉलेज के हिसाब से ठीक है, तस्दीक करेंगे, वेरिफिकेशन करेंगे, और पैरा नंबर 6 से लेकर 9 तक मेरे बिलीफ के मुताल्लिक सच है। ये वाली बात यानी में तस्दीक करनी होगी, अगर हमने नहीं की हमारा दावा कंप्लीट नहीं है। वेरिफिकेशन ऑफ प्लीडिंग, प्लीडिंग का लफ्ज है फिर, सेव एज अदरवाइज प्रोवाइडेड बाय एनी अदर लॉ फॉर द टाइम बीइंग फोर, जब भी इस तरह का लफ्ज आए ना, सेव बाय, सेव एज अदरवाइज प्रोवाइडेड, इस तरह कोई लफ्ज आए तो उसका मतलब समझना जब तक कोई दूसरा कानून ना आ गया हो, जब कोई स्पेशल लॉ ने कोई बात ना कर दी हो, या नया कोई कानून ऐसा नाफिजुल वक्त ना आ गया हो कि इसकी बात को रद्द कर दे। यानी सिंपल वर्डिंग में, जब तक कोई स्पेशल लॉ ने मना ना किया हो तो आपको जरूर वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी। हाँ, कोई नया लॉ आया, उसने रोक दिया कि अब आपको वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं है, तब तो और बात है। अगर तो नए लॉ ने नहीं रोका, स्पेशल लॉ ने नहीं रोका, तो आपको वेरिफिकेशन करनी पड़ेगी। इस तरह की लाइन का ये मतलब होता है। सेव एज अदरवाइज प्रोवाइडेड बाय एनी लॉ, जब तक कोई दूसरा लॉ प्रोवाइड ना करे, फॉर द टाइम बीइंग फोर्स, नाफिजुल वक्त ना हो, एवरी प्लीडिंग शैल बी वेरीफाइड, हर प्लीडिंग को हम वेरीफाई करेंगे, ऑन ओथ और सेलमन एफर्मेशन, ओथ के ऊपर बजरिया हल्फ, मैं हल्फन बयान करता हूं। तो आपसे लॉ गेट में पूछ ले कि विदाउट ओथ आप में गलत। एट द फुट, ये लफ्ज बड़ा कीमती है, नीचे, बाय द पार्टी, पार्टी के जरिए से, और बाय वन, या उस शख्स के जरिए से, ऑफ द पार्टी प्लीडिंग, जो पार्टी प्लीडिंग कर रही हो, और बाय सम अदर पर्सन, या कोई दूसरा शख्स, प्रोवाइडेड टू द सेटिस्फेक्शन ऑफ द कोर्ट, जिसको कोर्ट सेटिस्फाई करे कि ठीक है जी तुम इसकी प्लीडिंग की तस्दीक करो। टू बी एक्वेंटेड विद द फैक्ट ऑफ द केस, जिसको इस केस के हकायक भी मालूम हो। तो क्या पार्टी को खुद, या कोर्ट जिसको कह दे कि चलो तुम इसकी जगह के ऊपर जो है, जो तुम हकायक को जानते हो, तुम वेरीफाई करो, तो आपको करना होगा। हाँ, अगर कोई दूसरा लॉ आ गया, आपसे लॉ गेट पूछ सकता है, अगर कोई नया स्पेशल लॉ आ जाए और वो वेरिफिकेशन को रोक दे, तो क्या अभी आपको वेरिफिकेशन करनी होगी? आप कहेंगे नहीं, अगर टाइम बीइंग इन फोर्स को ऐसा लॉ आया है या स्पेशल लॉ है, तो फिर आप वेरिफिकेशन ना करें। 2 यानी 15(2), the person verifying all, the person verifying shall specify, the person verifying shall specify, जो पर्सन वेरी करेगा, शैल का लफ्ज है, यहां पर मे का लफ्ज आएगा तो गलत हो जाएगा, वो जरूर स्पेसिफाई करेगा, यानी वजाहत कर देगा, बाय रेफरेंस, हवाला देकर, टू दी नंबर्ड पैराग्राफ, टू दी नंबर्ड पैराग्राफ, उन पैराग्राफ को नंबर देकर, ऑफ द प्लीडिंग, जो प्लीडिंग में है, व्हाट ही वेरीफाइज,
کہ وہ کیا ویریفائی کر رہا، کیا تصدیق کر رہا آف ہز اون نالج، کہ مجھے کس چیز کا خود نالج ہے، اینڈ وٹ ہی ویریفائی، اور وہ کیا ویریفائی کر رہا، کیا تصدیق کر رہا ہے، اپان انفارمیشن ریسیوڈ، کہ جو مجھے معلومات وصول ہوئیں، ایز بلیو ٹو بی ٹرو، کہ میں یقین کرتا ہوں کہ وہ سچی ہے. یعنی وہ بتائے گا پیرا نمبر 1 سے لے کر 5 6 تک یہ میرے نالج کے حساب سے ٹھیک ہے، اور 6 سے لے کر 10 تک میرے بلیف کے متعلق، انفارمیشن کی بلیف کے متعلق درست ہے. یہ کہے گا کہ میں اون اوتھ کہتا ہوں. 15.3 دی ویریفیکیشن شیل بی سائنڈ، ویریفیکیشن ضرور سائن کیا جائے گا بائی دی پرسن، جو شخص میکنگ اٹ، جو اس کو ویریفائی کر رہا ہے، اینڈ شیل اسٹیٹ، وہ ضرور بتائے گا، شیل کا لفظ ہے، دی ڈیٹ، تاریخ بتائے گا، اون وچ، کہ کس تاریخ کو، اینڈ دی پلیس، اور کس جگہ پر میں بیٹھ کر، ایٹ وچ اٹ واز سائنڈ، میں نے یہ سائن کیا. تو لاگیٹ میں آپ سے پوچھے گا کہ جو شخص اس کو ویریفائی کر رہا ہوتا ہے، کیا اس کو تاریخ لکھنا بھی ضروری ہوتی ہے اور اس کو جگہ بھی بتانا ضروری ہوتی ہے کہ میں کس جگہ بیٹھ کر کس تاریخ کو یہ والی بات کو بذریعہ حلف ویریفائی کر رہا ہوں، کہ ہاں بتانا پڑتا ہے کہ اس ڈیٹ کو اس جگہ پہ بیٹھ کے میں اس کو ویریفائی کر رہا ہوں. یہ 6.16 بڑا قیمتی، بہت کم لوگ اس کے متعلق جانتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا نہیں جانتے، جانتے ہیں مگر اس کا استعمال نہیں کرتے. خاص طور پہ جو عورتوں کے دعوے ہوتے ہیں نا، اس میں مرد کے اوپر دل کھول کر کیچڑ اچھال دیتی ہے، یہ نشئی ہے جی، یہ ظلم ستم کرتا ہے، عورتوں میں جاتا ہے، فلاں کرتا ہے، فلاں. اس کا استعمال وہاں پہ کیا جانا چاہیے کہ آپ کھڑے ہوں کہ جج صاحب یہ معاملہ سکینڈولس ہے، اگر اس نے اپوزٹ پارٹی نے میرے کلائنٹ پہ لگایا ہے، کیا کھڑے ہوں کہ اگر اپوزٹ پارٹی نے میرے کلائنٹ پہ یہ الزام اچھالا ہے یا تو اس کو ثابت کرے، اگر ثابت نہیں کرتی تو یہ معاملہ سٹرک آؤٹ کرے. تو 6.16 لاگ ایکٹ میں آپ سے کہے گا کہ یہ اپنی پلیڈنگ کے اندر جو ہے امینڈمنٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے، اپنے نہیں. 6.16 دوسرے مخالف پارٹی کی پلیڈنگ کے اندر امینڈمنٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے، اور 6.17 اپنی پلیڈنگ میں امینڈمنٹ کرنے کے لیے ہوتی ہے. دوبارہ دیکھیں، اگر مجھ پہ مخالف پارٹی نے کوئی الزام لگایا تو میں اس الزام کو، اس پلیڈنگ کے اس حصے کو کس طرح امینڈمنٹ کروا سکتا ہوں؟ 6.16 کی درخواست سے. اور اگر مجھے اپنی پلیڈنگ میں کوئی چیز غلطی نظر آئی اور میں اس کو امینڈ کروانا چاہتا ہوں تو مجھے 6.17 کی درخواست دینی ہوگی. ٹھیک ہے، تو 6.16 میں اسٹرائکنگ آؤٹ پلیڈنگ، دی کورٹ میں کا لفظ ہے یہاں پر، شیل نہیں، ایٹ اینی اسٹیج، کسی بھی اسٹیج پہ، اینی کا لفظ بڑا قیمتی ہے. آف دی پروسیڈنگ میں آرڈر ٹو بی اسٹرک آؤٹ، کہ وہ نکال دے اور امینڈ یا ترمیم کر دے اینی میٹر، کسی بھی مادے کو، ان اینی پلیڈنگ، کسی پلیڈنگ میں، وچ میں بی unnecessary، جو غیر ضروری ہو، اور scandalous یا scandalous ہو، اور which may tend، یا رجحان رکھتا ہو، to prejudice، کہ وہ تعصب پھیلائے گا، embarrass، یا کوئی پیچیدگیاں پیدا کرے گا، اور ڈیلے، یا ڈیلے کر دے گا، دی فیئر ٹرائل آف دی سوٹ، مقدمے کے صاف ستھرے ٹرائل کو یہ تو خراب کر دے گا، تعصب پیدا کرے گا، اس میں پیچیدگیاں پھیلائے گا یا ڈیلے کر دے گا. تو کیا وہ کورٹ کو درخواست دے کر اس کو اسکینڈلس میٹیریل کو ختم کروا سکتا ہے. 17 امینڈمنٹ آف پلیڈنگ، دی کورٹ میں، یہاں پہ میں کا لفظ ہے، ایٹ اینی اسٹیج، یہاں پہ بھی اینی کا لفظ بڑا قیمتی ہے. آف دی پروسیڈنگ کو الاؤ ایدر پارٹی، کسی بھی پارٹی کو الاؤ کر سکتی ہے، ٹو آلٹر، کہ آپ تبدیل کر دیں، امینڈ، ترمیم کر دیں، ہز پلیڈنگ، اپنی پلیڈنگ کو، ان سچ مینر، اس طریقے سے، اینڈ آن سچ ٹرم، یا ان شرائط پر، ایز میں بی جسٹ، جو مناسب ہوں. اینڈ آل سچ امینڈمنٹ، اور جو وہ امینڈمنٹ کرے گا، شیل بی میڈ، وہ ضرور میڈ کی جائیں گی، ایز میں بی نیسیسری، جس حد تک ضروری ہو، فار دی پرپز آف ڈٹرمیننگ دی ریئل کوشچن، تاکہ اصل سوال، اصل حقائق کھل کر سامنے آئے، ان کنٹراورسی بٹوین دی پارٹی، جو پارٹیوں کے درمیان میں تنازع پھیلائے ہوئے ہیں. یعنی کورٹ سے کوئی بھی شخص کیا کر سکتا ہے، کسی بھی سٹیج کے اوپر امینڈمنٹ کروا سکتا ہے، کس حد تک؟ جو کورٹ اس پہ شرائط لگائے. 18 بڑا قیمتی ہے اور آخری ہے، فیلر ٹو امینڈ آفٹر آرڈر. اس میں یہ کہا گیا کہ جب آپ نے کورٹ کو درخواست دی کہ میں یہ امینڈمنٹ کرنا چاہتا ہوں، تو کورٹ آپ کو خاص ٹائم دے گی کہ آپ اس ٹائم کے اندر یہ معاملہ درست کر لیں.
اگر آپ کو کورٹ نے کوئی ٹائم نہیں دیا تو وہ کتنے دن ہوتے؟ تو 14 دن ہوتے ہیں، ورنہ تو کورٹ آپ کو ٹائم دیتی کہ آپ اتنے ٹائم کے اندر اپنے معاملے کو درست کر لیں، اپنی پلیڈنگ کو امینڈمنٹ کر لیں۔ اگر کورٹ نے ٹائم نہیں دیا تو 14 دن ہوں گے۔ 18واں، failure to amend after order. If a party who had obtained an order، اگر کوئی پارٹی جس نے حاصل کیا ہو کہ order for leave to amend، کہ مجھے اجازت دے دو کہ میں ترمیم کر سکوں، does not amend، اور وہ ترمیم نہیں کرتا، accordingly کے مطابق within the time limit، اس ٹائم لیمٹ کے دوران، for that purpose، اس مقصد کے لیے، by the order، اس آرڈر کے ذریعے سے، or if no time is thereby limited، یا کوئی ٹائم دیا ہی نہیں، then within 14 days، تب 14 دن ہوں گے، from the date of the order، جس دن سے آرڈر دیا گیا تھا، he shall not be permitted، پھر اس کو اجازت نہیں دی جائے گی، to amend، کہ وہ amend کرے، after the expiration of such limit، جب یہ پیریڈ ختم ہو جائے، time as aforesaid، جو ہم نے اوپر بتایا ہے، or of such 14 days، یا 14 دن جو گزر جائیں، ایز دی کیس میں بھی، ان دونوں میں سے کوئی بھی کیس ہو سکتا ہے، unless the time is extended by the court، جب تک کہ کورٹ خود ٹائم ایکسٹینڈ نہ کرے۔ 18 میں کیا کہا گیا؟ اگر کسی شخص نے درخواست دی تھی کہ میں اپنی اس میں پلیڈنگ میں امینڈمنٹ کرنا چاہتا ہوں، تو وہ اس پیریڈ جو کورٹ نے دیا ہوگا اس میں امینڈمنٹ کرے گا۔ اگر اس نے اس میں امینڈمنٹ نہیں کی، یعنی کورٹ نے پیریڈ ہی نہیں دیا اور اس کو کہا کہ آپ امینڈمنٹ کر کے لے آئیں، تو پھر اب 14 دن ہوتے ہیں۔ لا گیٹ میں کہے گا کیا کورٹ خاص ٹائم دے سکتی ہے امینڈمنٹ کے لیے؟ آپ کہیں گے ہاں دے سکتی ہے۔ پھر آپ سے کہے گا کہ کورٹ نے کوئی خاص ٹائم نہیں دیا تو کتنے دن ہوتے ہیں پیریڈ کے لیے؟ آپ کہیں گے 14 دن ہوتے ہیں۔ تو یہاں تک کا ہمارا تھا۔ کوئی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ باکس میں جا کے کر سکتے ہیں، ہمارا جو گروپ ہے اس کو بھی نیچے مینشن دیا ہوتا ہے، تو وہاں پہ کر سکتے ہیں۔ دعا میں یاد رکھنا، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللہ حافظ۔